تڑے کڈو تے بابا نشو ایڑو خطرناک پنجے معاشرے جو ہیرو ہے تو ماں معاشرے جو خیر خواہ ہے قیامت دی تو کے پچھانو تے مجا عزیز دوستو ہی تھورو پیغام تھورو گوٹن تائیں پہنچایو تا تو مسلمان پنجے ان سمجھن مجھے حبیب دی سیرت دا بٹے واقعہ بودا اما دی دل کے ٹھاریا ہی اصلاح تھوری ہوئی تے اصلاح بھی تھی ونے کم بھی بھلو تے مجھے حبیب دے درود شریف پڑھ صلی اللہ تعالی مدینے والے سائیں دے اللہ تعالیٰ فرمائے والفجر مو اللہ کریم کے فجر جو قسم آئے مولا فجر روز تھی تو انہیں جو قسم مولا جی کے حاجی سگورا عرفات جی میدان تے ونجان تا ذل حج جی نائی ذل حج جی ان فجر جو قسم آئے احسن البیان وارے لکھو تفسیر میں اللہ ما حاجی ادریس رائے ان والفجر جی کا قسم رب کھیو آئے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ولادت با سعادت جو قسم کھیو آئے رات چاہے تو یا رب کریم منہ میں جا پے تو منہ جو شان متھے تھے قطر جی رات میں قرآن لکھو دیا چاہیو یا رب کریم تو جو حبیب محمد کریم منہ میں اچھے تو منہ جو شان متھے تھے اللہ تعالیٰ فرمائے نہ رات کے تو ناراض کریا نہ دیا کے تو ناراض کریا رات جی پچھاڑی دیا جی شروعات صبح صادقہ جو مٹھو محبوب محمد کریم اچھی ویو اللہ اللہ ان فجر اڑے توڑو دھیان جو امی اڑا اڑا نہ نیار ہکڑو مانو ہی ہزارن مانن میں جے کرے مولوی دے نظر کھا غائب تھیو تو وہ مولوی نا اے دا ہکڑی مٹھ میں ہوجے مدینے والے سائیں جی کچاری میں ہلو تھا جے کر پکھے ہو جا ما او ڈری دریا سمڑ سارا اکرے ونا مدین اکرے ونا مدین کئی تو پند پرے مالک محرم کرے مالک محرم کرے او بھر جی ہوا پن جی وکھرے ولا مدین دریا سمڑ سارا اکرے ولا مدین اکرے ولا مدین ہر سال وللہ سال ماب پیارا سبری ونا مدین سبری ونا مدین دریا سمڑ سارا اکرے ونا مدین اکرے ونا مدین گار آیا شاید ستری ولا مدین ستری ولا مدین دریا سمڑ سارا اکرے ولا مدین
ओकरे वाला मदे जे कर पखे ओ जामा ओकरे वाला मदे ने ओकरे वाला मदे ने سبحان الله إيراس جو واقعوا اسے پيو بیت اللہ شریف میں ستو پيو حضرت عبد المتطو مجھے گھر جے اندر اکڑو ورن پھٹو ورن ٹکو تھی دو ونے پيو ٹکو تھی دو ونی آسمان سا لگو پر ان ورن چوٹاریو روح زمین میں پکھڑ جی ویو اکڑا مانو ٹوڑا دا چن پيا ان ورن جے تارین میں چمپڑی پيا اکڑا اوے مانو ان جے کے قات قوارا کھنی ان ورن کے وٹھن چن پیا اکڑو جوان آئے کروڑ سجرو مانو کاغ تے پیارے تے چگے کونے مانو مانو تے تے ہیترا مانو کچھے نزٹا بابا آپ لوگوں نے ہلا چھوڑ دیا ہلا چھوڑ دیا یہ دلیل مجھے محبوب محبوب محمد کریم جو اللہ اللہ ان شاء اللہ تعالی مابو تھور قنات کے تھور قنات کچھ مانن کے ہوا لگے کچھ مانن جی ہوا سا ہے گرمی بھی آئے پر رسول اللہ جی میڑا کے بے بیٹھان آؤں ایو الفاظ بدھان چاہیا تو مدینے جو سائیں اس سے پیو تو بدھے پیو وہ کی ہے دعویٰ تک کئی پر دلیل دیا تو کی ہے اس سے پیو تو کی ہے بدھے پیو پیرا اراز جو آگو بیان کریا ہاں وہ انشاءاللہ سائیں کلات چھوڑائیں جاتا مانو کے طور حوالی یہ حوث جام آئے کو چارو گرمی میں یہ اسی ویٹا ویٹا کرسی تے پھر گرمی میں پنکو بھی لگو پیو آ پر انتی بھی رہم کر ابا تو یاد رکھ مجھا مدینہ جے میر جا امتی تو رسول اللہ جے قاج میں آئے ہوں حضور پاک قسم آ مجھے رب کریم جو جاتے خدا جی خدا ہی آئے اتے مٹھے محبوب محمد جی مصطفیٰ ہی آئے مشکال شریف جی حدیث آئے رعیت ربی فی اے